ना मिली कोई हर कदम पर था जश्न का मंजर, बेटियां थी अली की बेचादर, बेटियां थी में थे बड़े संग बीरा में थे बरसाते, सब वो भूल पा इस्लाम का लश्कर है ज़ैनब, इस्लाम कुफार का लश्कर है, कुफार का लश्कर है और ज़ैनब फैले हुए हैं हर सू, कुफार का लश्कर है, कुफार का लश्कर है और है कूफे की शान की तरह भैया, तुम माँ की तरह लोरी सुना दो मुझे भैया, सुना दो मुझे भैया, सुना दो मुझे भैया, मुझे भैया। लगता है अंधेरे से डर तेरी सकीना को, लगता है अंधेरे से डर तेरी सकीना को। मज़लूमियत का पैगाम और इंसानियत का पैगाम, इमाम हुसैन का पैगाम ही इंसानियत और मज़लूमियत का है। कोई पैगाम देना चाहते हैं कि दुनिया में जो है मज़लूमों को ना सताया जाए, परेशान ना किया जाए और सीधे रास्ते पे चला जाए, और किसी की ज़िंदगी और मौत का फ़ैसला अल्लाह के हाथ में है, लोगों के हाथ में नहीं। बस यही पैगाम है इमाम हुसैन सलाम। बैतुसलाह से निकलता है, यूनिवर्सिटी का है ये सिलसिला, और यहाँ से करबला तक जाता है जो शहर में शाहजमाल के आगे है। मैम कुछ पोस्टर दिखाई दे रहे हैं जिसमें टेररिज्म लिखा हुआ है, तो क्या लिखा? टेररिज्म के विरोध में एंटी टेररिज्म। जी जी। तो इससे ज़्यादा बड़ी और क्या बात है कि इमाम हुसैन सलाम ने एंटी टेररिस्ट का मैसेज दिया। जिन्होंने मारा, जो मार रहे हैं, जो आजकल मासूमों का कत्ल हो रहा है हर तरफ, वो टेररिज्म ही तो है। तो हुसैनियत जो है वो टेररिज्म को सपोर्ट नहीं करती, बिल्कुल किसी किस्म का भी टेररिज्म हो, चाहे वो फ़लस्तीन में हो, चाहे वो पाकिस्तान में हो, चाहे वो मस्कत में हो, बम चलाया जाए, ये सब टेररिस्ट ही तो एक्टिविटी हैं। वी डू नॉट सपोर्ट टेररिज्म एट एनी लेवल। क्या कहना चाहते हैं जुलूस के बारे में? करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो अपनी अजीम शहादत पेश की, रसूलुल्लाह के नवासे ने ये बता दिया कि इस दुनिया में हक़ और बातिल दोनों साथ साथ चलते हैं, और जो हक़ को साथ देने वाले हैं उन्होंने हमेशा आजमाइश का सामना करना पड़ा है। और इस आजमाइश के लिए रसूलुल्लाह के नवासे ने अपने आप को, अपने अजीज़ों को और अपने सहाबा को पेश करने की कोशिश की, और लास्ट में उन्होंने ये भी बता दिया सहाबा को कि ये कुर्बानी सिर्फ मेरी है और आप अगर चाहें तो वापस जा सकते हैं। तो जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सहाबा इतने रसूल पाक से मोहब्बत रखते थे और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत रखते थे। उन्होंने कहा कि हमारी जानें भी चली जाएं तो हम जाने के लिए तैयार नहीं हैं, हम आपको कुर्बान होकर ये बताएंगे कि इस्लाम ही एक ऐसा रास्ता है जो दीन जो है इंसानियत के लिए
اور انصاف کے لیے اور حق کے لیے سب کے سامنے آ سکتا ہے۔ اس طرح امام حسین علیہ السلام کی قربانی کسی خاص فرقے، کسی خاص مسلک کے لیے نہیں بلکہ انسانیت کے لیے ہے۔ اس دنیا میں جہاں جہاں مظالم ہوں گے اور ایسی سارے حکمران، ایسی ساری حکومتیں جہاں لوگوں پہ ظلم کریں گی، اس ظلم کے سامنے اگر امام حسین علیہ السلام کی شہادت کو پیش کیا جائے گا تو اس میں نہ ہندو، نہ مسلمان، نہ سکھ، نہ عیسائی، نہ بدھ، نہ ایون خدا کو نہ ماننے والے بھی سامنے آتے ہیں کہ انسانوں کے لیے جو زیادتی کرتا ہے اس کے سامنے امام حسین علیہ السلام کی مثال اگر سامنے نہیں پیش کی جائے گی تو ہم دنیا میں ناکام ہو سکتے ہیں۔ اس لیے ہماری یہ گزارش ہے کہ اس شہادت کو دنیا انسانیت اپنے آپ کو اپنائے اور یہ رسم و رواج میں نہ رہ جائے، اس کو زندگیوں میں اپنانے کی ضرورت ہے، اور اگر ہم اس راستے پہ چلیں گے ہم ضرور کامیاب ہوں گے، اور انسانیت پہ چلنے والے، حق پہ چلنے والے، انصاف پہ چلنے والے کبھی بھی نہ گھبراتے ہیں اور نہ ڈرتے ہیں۔ اور ہم کو جب اللہ کا سہارا ہے اور اللہ نے جو قرآن نازل کیا ہے وہ تمام عوام الناس کے لیے ہے، اور رسول اللہ جو رحمۃ اللہ عالمین ہیں اور انہی کے نواسے نے یہ قربانی دے کر ہم کو بتایا کہ ہم کو حق کے سامنے رہنا چاہیے، حق کے پاسداری کرنا چاہیے اور باطل سے ہمیشہ دور رہنا چاہیے، اور باطل ہمیشہ فنا ہونے والا ہے۔ اس کی سرٹیفکیٹ قرآن شریف نے اور سبھی متبرک کتابوں نے پیش کی ہے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد 14 سال ہو گئے، لیکن آج بھی یہ غم تازہ ہے، اور اس غم میں پوری یونیورسٹی برادری کیا، علی گڑھ کی برادری، پورا ہندوستان، پوری دنیا کے لوگ شامل ہیں۔ یہ عزاداری یہاں بیت الصلاۃ مسلم یونیورسٹی علی گڑھ میں ہوتی ہے، تقریباً 100 کچھ سال سے یہاں ہوتی چلی آ رہی ہے۔ 70 سال سے تقریباً انجمن تنظیم الاضحیٰ کے زیر انتظام یہ عشرہ منعقد ہوتا ہے، اس کے بعد جلوس برآمد ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہاں انسانیت کا پیغام دینے کے لیے جلوس نکالا جاتا ہے۔ محرم کا مقصد ہر آتنکواد کے خلاف ہے، کیونکہ امام حسین نے جو قربانی اپنی کربلا میں دی تھی وہ آتنکواد کے خلاف تھی۔ یزید چاہتا تھا کہ اسلام مٹ جائے، انسانیت مٹ جائے، امام حسین نے اس کے خلاف آواز اٹھائی اور اپنی جان قربان دینا گوارا کیا، مگر اس کے ہاتھ میں بیعت نہیں کی۔ آج یہ جلوس کہاں سے کہاں تک جائے گا، کیا رہے گا؟ یہ بیت الصلاۃ سے شروع ہوا ہے جلوس، ابھی آفتاب ہال کے سامنے ہے، شمشاد مارکیٹ، جیل روڈ، نمائش گراؤنڈ ہوتا ہوا بنا دیوی تھانے پہنچے گا، اور پھر وہاں سے گولر روڈ ہوتا ہوا دہلی گیٹ میں سارے تعزیے شہر کے اکٹھے ہوں گے، اور یہ سب ساتھ مل کر کے کربلا شاہ جمال پہنچیں گے۔